अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गोया और मैं हूं अरसलान खालिद। आज बात करेंगे हम रोशनियों के शहर कराची की, जिसका इस वक्त कोई पुरसाने हाल नहीं है। इस वक्त मुकम्मल शहर इस वक्त डूब चुका है और उसकी वजह ये जो छठा स्पेल था मानसून का, जिसमें गैर मामूली तौर पर बारिशें हुई, वो उसकी बुनियादी वजह बताई जाती है। गो के NDMA ने और दीगर इदारों ने काफ़ी काम किया, नालों की सफाई को यकीनी बनाया, लेकिन इसके बावजूद चूँकि बहुत ज़्यादा गैर मामूली बारिशें वहाँ पर हुई तो ये तमाम तर चीज़ें फिर भी काम ना आई और इस वक्त तकरीबन पूरा शहर जो कराची है वो इस वक्त डूबा हुआ है। मुख्तलिफ नाले ओवरफ्लो हो चुके हैं, जो नदियाँ हैं वो ओवरफ्लो हो चुकी हैं और मुख्तलिफ इलाके डूब चुके हैं। जो कारोबारी मराकज़ हैं, बहुत सारी मेन मार्केट्स हैं, जो गोडाउन्स हैं, वहाँ पर इस वक्त पानी खड़ा हुआ है, जिसकी वजह से सामान बहुत हद तक और जो माली नुकसान है वो बहुत हद तक जो घर में रहने वाले लोग हैं उनका भी हुआ है और फिर जो कारोबारी अफराद हैं उनका भी बेतहाशा हुआ है। गो कि जब ये पहले से ही महकमा मौसमियात की जानिब से ये बात बता दी गई थी कि ज़्यादा बारिशें मुतवक्के हैं, तो फिर उम्मीद ये की जा रही थी कि शायद शहर की इंतज़ामिया उस हवाले से ही तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल कर लेगी और कोशिश की जाएगी कि जिस हद तक मुमकिन हो वो कम किया जा सके या जो डैमेज है उसको जिस हद तक मुमकिन हो कंट्रोल किया जा सके। लेकिन इस वक्त अगर कोई चीज़ हमें कराची शहर में जिस तरह से रिपोर्ट हो रहा है नज़र नहीं आ रही, तो वो वहाँ पर इंतज़ामिया है जो नज़र नहीं आ रही। लोग अपने तौर पर एक दूसरे की मदद ज़रूर कर रहे हैं, कुछ इंडिविजुअल कैपेसिटी में मदद के लिए निकले हुए हैं, कुछ ऐसे फलाई इदारे हैं जो मदद करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमें वहाँ पर इंतज़ामिया नज़र नहीं आ रही। इमरान खान साहब ने गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब को टेलीफोन किया और तशवीश का इजहार कर दिया, जो कि बहुत रिवायती अंदाज़ है कि उनको तशवीश है जो कराची में नुकसान हो रहा है। और उसके साथ साथ अपने MNAs को, जो कि सिर्फ वहाँ पर सिंध हुकूमत पर तनकीद करते नज़र आते हैं, उनको ये हिदायत की है कि वो अपने अपने इलाकों में निकलें और जिस हद तक हो सके लोगों की जो मदद है उसको यकीनी बनाएं। लेकिन ना वहाँ पर PTI के MNAs लोगों को मिल रहे हैं, ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNAs और MPAs मिल रहे हैं। अगर कहा जाए कि जो वज़ीर आला सिंध हैं वो कल कुछ इलाकों में नज़र आए, रस्मी तौर पर एक फ़ोटोशूट उन्होंने कराया, पर सवाल ये है कि सिंध के अवाम का दर्द, कराची के अवाम का दर्द बिलखसूस किसको है या किसको नहीं है, तो इसका जवाब ढूंढना बड़ा मुश्किल है। वफाक और इसमें सूबाई हुकूमत भी अपनी अपनी तरह से एक रोल प्ले कर रहे हैं और फिर जो लोकल बॉडीज़ हैं जिसके पास न इख्तियारात हैं न तमाम मामलात हैं, उस पर बात दी जाती है जिसकी मुद्दत आजकल में ख़त्म हो रही है। और इस वक्त बुनियादी तौर पर जो रोशनियों का एक शहर है, जो हब है कराची, वो इस वक्त डूबा हुआ है। मैं चाहूँगा आज के प्रोग्राम में हम सिर्फ कराची पर बात करें और ये जानने की कोशिश करूँगा कि आया सिर्फ इसको ये नाम दे दिया जाए कि जी बहुत चूँकि ज़्यादा बारिशें हुई हैं इसलिए ये सूरत हाल है, ये इस पर निकासी आपका निज़ाम ना होना, क्यों ना बनाया जाना, सिंध गवर्नमेंट जो कि पीपल्स पार्टी की है वो 12 साल से इक़्तिदार में होना और फिर ये तमाम तर चीज़ें ना किया जाना कि ज़रा सी बारिश भी कराची को डुबो देती है और फिर ज़्यादा बारिश हो जाए तो वहाँ पर सैलाबी कैफियत हो जाती है। मैं चाहूँगा इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलूँ। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर हुमा बकाई साहिबा ने, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, बहुत शुक्रिया मैम आपके वक्त का। फ़ारूक पताफ़ी साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, सीनियर एंकर पर्सन हैं, तज्ज़ियाकार हैं, और ताहिर मलिक साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, आप सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। डॉक्टर साहिबा, कराची में आप मौजूद हैं, मैं गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करूँगा। इस वक्त एक तो वो मनाज़िर हैं जो हम यहाँ पर बैठे हुए देख रहे हैं और पाकिस्तान का मीडिया लम्हा बलम्हा रिपोर्ट कर रहा है। कमोबेश पूरा कराची इस वक्त डूब चुका है। कहा जाए कि एक तो चले गैर मामूली तौर पर बारिशें हों तो वो तो और बहुत सारे इलाकों में सैलाब आ जाता है, दरिया ओवरफ्लो हो जाते हैं, लेकिन कहीं पर नकासी आब हमें ना नज़र आना, सिंध गवर्नमेंट का हमें ना नज़र आना, वफाक का सरसरी से बयानात जारी कर देना। ज़िम्मेदार कौन है इस वक्त जो कराची के अवाम जिनका कारोबार पहले कोरोना से बेतहाशा मुतासर था और अब जिनका सामान डूब गया, जिनका घर फर्नीचर डूब गया, इस तमाम तर सूरत हाल का ज़िम्मेदार इस वक्त कौन है? देखिए, ये तो मेरे ख्याल है ये कोई सालों का बिगाड़ तो नहीं है ना। मतलब ये कोई एक हुकूमत का किया धरा नहीं है, कोई दिनों का बिगाड़ नहीं है, नहीं तो दिहाइयों का बिगाड़ है और सब हिस्सेदार हैं, कोई इससे मुबर्रा नहीं है। तो मैं नहीं समझती कि इस पोजीशन में है पीपल्स पार्टी और MQM के एक दूसरे की तरफ उंगली उठाएं। ये तो कराची को मिलकर तबाह किया है, कराची को मिलकर निगलेक्ट किया है, कराची को मिलकर लूटा है। और आज आपने भी सारा दिन मीडिया सुना, मैंने भी सारा दिन मीडिया सुना। काम पे मैं नहीं जा सकती थी, बावजूद अगर मैं चाहती भी तो काम पे नहीं जा सकती थी। मैं रीजनेबल इलाके में रहती हूँ और सुबह से मेरे घर में बिजली भी नहीं। तो वो तो खैर हम अब इस बात के आदी हो गए हैं, इसके बारे में तो हम सवाल जवाब भी नहीं करते, बल्कि अगर बिजली चली जाए तो शुक्र भेजते हैं, क्योंकि अगर बिजली आती रहेगी तो पता नहीं 2-4 लोगों को करंट लग जाएगा और वो हम बात भी फिर बारिश के इसमें फहरिस्त में शामिल हो जाएंगी। मतलब बारिश आती, कराची में बारिश आए, कराची में गर्मी आए,
अमवात का होना तो लाजिम है, मतलब लोग गर्मी से भी मरेंगे और बारिश से भी मरेंगे, और फिर लोग सिर्फ अफसोस करेंगे, जैसे कि आपने कहा। अब की बड़ी इंटरेस्टिंग बात हुई मीडिया में, जो आपने भी सुनी होगी, मैंने भी सुनी होगी, और वो ये हुआ कि हर एंकर पर्सन ने ये कहा, जी कराची के पॉश तरीन इलाके भी डूब गए। यानी हर बारिश में जब गरीब कराची का मरता पिसता था, उसके बच्चे मरते थे, उसके घर में पानी भरता था, उसके जो भी उसके मसाइल होते थे, उसका रोजगार खत्म होता था, तो ये तो काबिल जिक्र बात थी ही नहीं। आज काबिल जिक्र बात यह है कि संजरानी और डिफेंस एक हो गया, ये की बातें चल रही हैं सोशल मीडिया पे। यानी कि जब डिफेंस के इलाके डूबे और अमीरों के घर में पानी घुसा, और जब उन्हें पता चला कि जब इस शहर के निगलेक्ट उनके दरवाजों तक पहुंच गया, तब सोचिए कि मैं और आप बात कर रहे हैं, क्योंकि गंदा पानी तो इस शहर को पता नहीं कब से मिलता था, और गंदा पानी ये लोग अपना पानी खरीद लेते थे। बिजली शहर में कब से मसला था, इनके घरों में जनरेटर थे। जी। लॉ एंड ऑर्डर सिक्योरिटी कितना बड़ा मसला था, घर घर गार्ड और सिक्योरिटी की गाड़ियां खड़ी थी। आज जब ये समझिए तकरीबन खुदाई आफत आई है और इनके घरों में पानी घुसा है, तो मैं और आपसे ये मीडिया पे शो रहे कि जी पॉश तरीन इलाकों में भी, अमीरों के घर में भी, यार जब गरीब के बच्चे मरते थे, गरीब के घरों में पानी घुसता था, उसका रोजगार खत्म होता था, उसकी जमा पूंजी कारोबार तबाह होता था, तब आपने उफ भी नहीं की। अब आप शोर मचा रहे हैं, और अभी भी शोर के अलावा क्या करें। जी डॉक्टर साहब, आपका पॉइंट आ गया। फरूख पताफी साहब, आपकी जानिब आऊँगा, जानना चाहूँगा इस वक्त कैसे देखते हैं आप सर इस सारे मामले को? गो के बहुत सारे लोग मिसाल दे देते हैं पड़ोसी मुल्क भारत की, वो कहते हैं जी मुंबई में भी तो यही कुछ होता है जब ज़्यादा बारिश हो जाती है। अब उस तरह का स्ट्रक्चर नहीं है, मामलात नहीं है, उस तरह से बारिशें नहीं होती रहीं, और अब जाकर ये मानसून के इतने स्पेल्स और बारिशें कराची में होना शुरू हुई हैं। तो यह एक ऐसी सूरत हाल है कि अगर ज़्यादा ज़रूरत से बारिशें हों तो हम पूरे मुल्क में ही देखते हैं कहीं ना कहीं सैलाब आ जाए। तो इसको एक एमरजेंसी सिचुएशन के तौर पर देखा जाए, इसको एक मिसमैनेजमेंट देखा जाए, इसको प्रॉपरली मैनेज ना किया गया माजी में, ये उसका नतीजा है। किस तरह देखेंगे इसे आप? मेरे ख्याल में अपने दरमियान में जो आंसर दिया ना अरसलान, वो बिल्कुल सही है। मिस मैनेजमेंट जिसको कहेंगे और क्या कह सकते हैं। देखिए, फितरत की तरफ से बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, लेकिन इंसान खासतौर पे अगर आप एक समुद्री शहर, आपने समंदर के साहिल पे आपने एक शहर बसाया है, तो आपको इतना तो अंदाजा होगा कि फ्लडिंग कभी भी हो सकती है। उसके लिए ड्रेनेज का सिस्टम होता है, उसके लिए पूरे अर्बन प्लानिंग होती है, अर्बन फ्लडिंग का इंतजाम होता है। और हमने देखा है कि वो हुकूमत जो 12 साल से बैठी हुई है सिंध में, और अगर आप सिंध के अंदर देखें तो सिर्फ 2-4-5 साल की एक्सेप्शन के अलावा जब भी इलेक्शन हुए हैं, पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी है, तो उस तमाम चीज़ के अंदर आप देख लें कि ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हुई। साथ साथ जो है डॉक्टर साहबा को मैं सुन रहा था, आई थिंक शी इज़ राइट, इवन दो कि आप और मैं जो है सहाफ़ी की हैसियत से पिछले कई महीनों से काफ़ी शोर इस पे मचा रहे हैं कि कराची का क्या हाल है, लेकिन डॉक्टर साहबा सही कहती हैं कि हमने जो है, और ये शर्मनाक मकाम है मैंने हासिल कौम हम सब के लिए, कि हमने कराची को ना जी, और ख़ासतौर पे कराची के जो गरीब आवाम है उनको ट्यून आउट कर दिया। जो कुछ हो रहा है, सड़कों के ऊपर लोग मर रहे हैं, वो जी 10-12 बंदे तो मरते ही हैं ना जी। अच्छा, एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, वी हैव स्टॉप्ड आस्किंग फॉर मोर, वी हैव स्टॉप्ड आस्किंग फॉर व्हाट इज राइट। तो इस वजह से कराची के सर्कमस्टांसेस आपको नजर आ रहे हैं। कराची के अंदर जी एक मामला जो मुझे समझ आता है, वाटर ड्रेनेज और फ्लड जो ड्रेनेज है, उसके लिए हमारे पास इंतजामात हैं, लेकिन मसला ये है कि आपने जिस तरह से बिल्डिंग बनने दी हैं, और सिर्फ पीपल्स पार्टी की बात नहीं है, एमक्यूएम को भी देख लें, आज उनका मेयर बार बार चिल्ला के कहता है कि मेरे पास फंड्स नहीं है। भाई, आज से कोई 2 साल 3 साल पहले तक जो हुकूमतें बनती रही हैं, आप उसका हिस्सा रहे हैं, फेडरेशन में अभी भी आप हिस्सा है, पहले आप सिंध का हिस्सा थे, तो उस वक्त आप कहते थे, और मेयर भी होता था तो आपका होता था, आप कहते थे सब कुछ हम करते हैं और हम ठीक करके दिखाएंगे। और आज के दिन किस तरह से एक्सपोज किया है, कचरा हर जगह पड़ा होता है और कोई उठाने वाला नहीं है। एनडीएम में जाए तो वो काम करे, वरना, या फेडरल गवर्नमेंट का कोई बंदा जाए तो काम करे, वरना कुछ नहीं होगा। अच्छा, बिल्डिंग जहां जहां बन गई है, कभी चाइना कटिंग हुई है, कभी कुछ हुआ है, उसकी वजह से भी एक ब्लॉकेड आ गया है। और फाइनली अगर कराची के अवाम ने, क्योंकि पीपल्स पार्टी को वोट नहीं दिया था, तो निगलेक्ट हो रहे हैं।
اگر سینٹر کہتا ہے کہ ہم جو ہے کچھ انٹروین کرتے ہیں تو پھر ہمیں 18ویں ترمیم یاد آ جاتی ہے. یہ ہے جس کو استعمال کیا جاتا ہے عوام کو ڈپرائیو کرنے کے لیے rather than enable them. جی ارسلان. بالکل صحیح. طاہر ملک صاحب، سر اس وقت جو کراچی ہے وہاں پر صورتحال یہ ہے کہ جو ایم این ایز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ بالکل پورا کا پورا جو مورد الزام ہے وہ ٹھہراتے ہیں سندھ گورنمنٹ کو کہ جی وہ کوئی کام نہیں کر رہی. تمام تر معاملات ہیں، سندھ گورنمنٹ ہے وہ کوئی رسپانسبلٹی لینے کے لیے تیار نہیں ہے. جس طرح سے ابھی بطافی صاحب نے بات کہی، وہ وسیم اختر صاحب پہ بات آ جاتی ہے، وہ خود ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ تمام تر ذمہ فنڈز نہ ہونے کو دے دیتے ہیں. سوال یہ ہے، معاملہ یہ ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت کوئی تو ہو جو سندھ کی ذمہ داری لے، کراچی کی شہر کی ذمہ داری لے. کوئی ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں. کسی اور شہر کی ذمہ داری ان تینوں فریقوں نے لی ہے؟ مجھے بتا دیں، کراچی کے علاوہ. کراچی کے شہر کے سائز کے دنیا کے 80 ملک ہیں، اور ہر سال لاکھوں لوگ جو ہیں روزگار کی تلاش کے لیے انٹرنل مائیگریشن میں کراچی جا رہے ہیں. شہر پہ ایک لوڈ ہے. ایک شہر ہم نے 70 سال میں بنایا ہے جس میں میں اور آپ بیٹھ کے پروگرام کر رہے ہیں. اس میں 105 غیر قانونی سوسائٹی ہیں. عمران خان صاحب بنی گالہ میں وزیر اعظم بننے سے پہلے خط لکھ چکے ہیں چیف جسٹس کو کہ یہاں ناجائز تجاوزات ہیں، بائی لاز ہے، سو موٹو ہوا. اور اب عمران خان صاحب کی درخواست پہ سی ڈی اے کا ماسٹر پلان تبدیل کر کے اور ان تمام غیر قانونی تعمیرات کو ریگولرائز کیا جا رہا ہے. مارگلہ نیشنل ہل پارکس پہ قبضہ ہو چکا ہے، درخت کاٹے جا چکے ہیں اور انوائرمنٹ کو خطرے میں ڈال دیا گیا. اسلام آباد کے اندر شیر اور شیرنی مر چکے ہیں، زو قائم کرنے کے بھی ہم قابل نہیں ہیں. اب آ جائیں کراچی کی طرف. بلدیاتی اداروں کو جس نے مفلوج کیا ہے سٹی گورنمنٹ کو، اس نے کراچی شہر کو تباہ کیے. تو یہ جب ہم کہتے ہیں کہ ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل میئرز ڈاکٹر صاحبہ نے کہا، وہ بھی یونیورسٹی میں پڑھاتی ہیں، سیاسیات کی پروفیسر ہے، ہم ان کی تحریروں سے استفادہ کرتے ہیں. کیا لندن، پیرس، نیو یارک کی گورننس جو ہے ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل ہے؟ بلدیاتی ادارے جو آج رونا رو رہے ہیں کہ جی پیسے نہیں ہیں، وہ پیسے لندن بھیجنے کے لیے تھے. منی لانڈرنگ کی اصطلاح جب پاکستان کے بچے نے دیکھی تو اس کو پتا تھا کہ کراچی سے منی لانڈرنگ ہو رہی، لیکن کوئی چینل پہ بیٹھ کے اس کا نام تذکرہ نہیں کرتا. تو کراچی کو جب آپ نے جن کے رحم و کرم پہ چھوڑا، اور اس میں سندھ گورنمنٹ بھی ہے، فیڈرل، آج گورنر اور صدر وہاں سے الیکٹڈ ہیں، 8 سیٹیں ہیں، 4 فیڈرل منسٹر ہیں. کیا یہ کراچی کے لیے کوئی پیکیج نہیں دے سکتے؟ آج مراد علی شاہ صاحب کراچی کے میئر کیوں بنے ہوئے ہیں؟ وسیم اختر صاحب جن کا 26 ارب کا بجٹ ہے، جو 8 ٹاؤن ناظم ان کے ایم کیو ایم کے ہیں، جو شہر میں پتہ بھی ایم کیو ایم کے بغیر نہیں ہلتا تھا وہ وہاں کے. تو جب ہم نے بلدیاتی ادارے مفلوج کر دیے، ان کا گلا گھونٹ دیا، اب ہم قریتے ہو جو راگ تو جستجو کیا ہے. آپ مجھے بتائیں، کیمرے کو باہر لے کے جائیں، پاکستان کے کس شہر میں جو نالے ہیں، ندی نالے ہیں، وہاں پہ شاپر اور جو گند ہے، کچرا ہے، وہ بلاک کیا ہو اس نے. ایل پلانٹ جو ہماری یہاں اربنائزیشن ہے، پانی بکتا ہے، پراپرٹی رائٹس ڈیمارکیٹڈ نہیں. غریبوں کا کراچی اور ہے، امیروں کا کراچی اور ہے. امیروں کا بھی ڈوب گیا، غریبوں کا بھی ڈوب. وہاں ایک بڑی ہاؤسنگ لینڈ ڈیولپر کو زمین دی گئی 1000 ایکڑ. سپریم کورٹ میں معاملہ گیا، سپریم کورٹ نے 500 ارب کے قریب کہا کہ ان سے پیسے لیں. وہ پیسے کراچی کا حق ہے نا، یہ کیوں نہیں کہتے؟ جس جگہ پہ وائلیشن ہوئی، اگر ٹیکس جس جگہ سے کلیکٹ ہو اس جگہ لگ سکتا ہے، تو جو غیر قانونی زمین دی گئی ایک بڑے لینڈ ڈیولپر کی، وہ پیسہ بھی کراچی پہ لگنا چاہیے. تو جب آپ شہروں میں خوشحالی کے جزیرے بنائیں گے، کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی، سی ڈی اے، ایل ڈی اے، لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹیز، یہ کرپشن کا گڑھ بن چکے ہیں. جی. اگر کراچی کے امن و امان کو جنرل راحیل شریف کی طرح کراچی پہ آل پارٹیز کانفرنس بلا کے درست کیا جا سکتا ہے، تو ایک آج بھی آل پارٹیز کانفرنس کی ضرورت ہے جہاں اپنی اپنی اناؤں کو شکست دے کے سارے سٹیک ہولڈر بیٹھے اور کراچی شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے آگے بڑھے. لیکن جمہوریت سے ہٹ کے کوئی راستہ نہیں. جمہوریت سے ہٹیں گے تو میکسیکو اور لیٹن امریکہ کے ٹائم کے جو بڑے بڑے شہر ہیں جہاں اسی طرح کی پروان چڑھیں گے، مافیاز کے ہاتھ میں چلا جائے گا، انڈر ورلڈ کے، تو وہی تجربات. یہ خواہش آپ کو نظر آتی ہے کسی میں ان سٹیک ہولڈرز میں سے کہ کوئی یہ کام کرے؟
جب وہ یہ ہے کہ آپ یہ میری اور آپ کی تو خواہش ہو سکتی ہے، کراچی جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کی جس میڈیا سے میرا سوال ہے ساروں کے کراچی میں آپ نے تھر پارکر بھی نہیں جانا، بلوچستان بھی نہیں جانا، ہیڈ آفس کراچی میں، تو کراچی کی جیل ہی ویڈیو چلانے کی کیا ضرورت؟ اب جس رپورٹر کو آپ نے ملازم رکھا ہے، جس کیمرہ مین کو، اس کو کراچی کی سڑکوں پہ لے جائے۔ شرم کا مقام ہے کہ کراچی ڈوبا ہوا ہے، آپ وہاں اتنی محنت بھی نہیں کر رہے کہ ایک فیک ویڈیو جو ہے وہ اس کے بجائے لائیو بنا لے۔ نہیں تو سارا میڈیا دکھا رہا ہے، لائیو ویڈیوز نہیں، دکھا رہا ہے، تمام علاقوں میں موجود ہیں۔ پیرو کی اور انڈیا کی اور دوسرے ملکوں کی ویڈیوز چلی ہیں، وہ سوشل میڈیا پہ چلی ہیں سر، چلیے اس کے بعد وہ سوشل میڈیا کے چینلز نے بھی چلائی، میں پھر اب سب چینلز کی ذمہ داری نہیں لے سکتا، لیکن یہ کسی نے شوشہ چھوڑا سوشل میڈیا سے اور پھر لوگوں نے دھڑا دھڑ اس کو شیئر کیا، پھر کچھ زخمیوں۔ سر یہ سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے ایک بہت بڑی تعداد کے لوگ ہیں، اور یہ میں بات سے ایگری کروں گا کہ میڈیا کی ذمہ داری ہے کہ اس کو ویریفائی کر کے چلائے، اگر کسی نے کیا اور معافی مانگ لی، غلط کیا ڈیفینیٹلی، لیکن جب اتنی بمبارڈمنٹ آف انفارمیشن ہے تو اس میں کہیں غلط انفارمیشن بھی بہت سارے لوگ پھیلانے کی سوشل میڈیا کے تھرو کوشش کرتے ہیں، اور المیہ یہ ہے کہ وہ اس کے بعد ری شیئر ہوتی جاتی ہے، اور کہیں نہ کہیں کچھ ہمارے دوست تحقیق کے بغیر اس کو شاید مین اسٹریم میڈیا پہ بھی لے آتے۔ ایک بریک کی جانب بڑھوں گا، بریک سے واپس آ کر اس پر مزید بات کرتے ہیں، ساتھ رہیے۔ جی ویلکم بیک۔ ڈاکٹر ہما صاحبہ، میں آپ سے جاننا چاہوں گا، جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ کراچی کے جو حالات ہیں بالخصوص یا جو کراچی کے ساتھ ہوا، آپ کیسے دیکھتی ہیں اس کی ذمہ داری کیا ریاست پاکستان پہ آتی ہے؟ اس کا ذمہ دار آپ جنرل مشرف صاحب کے اس دور کو ٹھہرائیں گی جب ایبسولوٹ پاور تھی، ڈکٹیٹرشپ تھی، اور پھر بھی جو کچھ ہو رہا تھا اس سے آنکھیں بند رکھی گئیں، یا یہ اس سے بھی پرانا ایک سلسلہ ہے جو چلا آ رہا ہے، اس میں ہر آنے والی حکومت کیا ذمہ دار ہے، یا پھر سٹیٹ رسپانسبل ہو جاتی ہے کہ اس نے ہی اپنی ذمہ داری نہیں پوری کی کراچی کو لے کر؟ دیکھیے میں آپ سے گزارش کروں، کراچی کا جو حشر ہے نا، میرا خیال ہے ہمیں اس بحث سے آگے نکل آنا چاہیے کہ کون ذمہ دار ہے، کیونکہ کراچی میں تو اس وقت کرائسس سچویشن ہے، ایمرجنسی کی صورتحال ہے، اور اگر آج بھی ہم بیٹھ کر نشست میں یہی بات کرتے رہے نا کہ کون ذمہ وار ہے اور کون سے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے کس کو ذمہ داری دی جائے گی، کس کو ساتھ بٹھایا جائے، پھر صورتحال آگے لی جائے، تو وہ تو کوشش آپ نے دیکھ لی نا، سب بیٹھے، سب نے کہا ہاں جی ہم تمام جماعتیں ایک دوسرے سے مل کر کام کریں گے کراچی کے لیے۔ میرا خیال ہے کچھ 7 یا 8 گھنٹے یہ کنسنسس رہا، اور پھر وہی ڈھاکے 3 پاٹ کے، ایڈمنسٹریٹر پہ کنسنسس نہیں ہے، ضلع کی سیاست شروع ہو گئی، کشمیر کی بات آ گئی، سوری تماڑی کی بات آ گئی۔ تو میرا خیال ہے کہ اس سے تو میں بہت معذرت کے ساتھ، آپ بجا کہہ رہے ہیں، میں سیاست کی اسٹوڈنٹ ہوں، اس پہ لکھتی بھی ہوں، لیکن کراچی کی جو اس وقت صورتحال ہے ہم اس سے آگے نکل گئے جی کہ یہ ذمہ دار ہے اور یہ کرنا چاہیے۔ اگر جب تک ہم ذمہ دار کا تعین نہیں کریں گے تو ہم اوور کم کیسے کریں گے؟ کیا یہ ایک حقیقت نہیں ہے؟ ہاں میں آپ کو یہی بتانا چاہ رہی ہوں نا، جو اس وقت باتیں آپ کی ڈسکشن میں پوائنٹ آؤٹ ہوئی، ایک تو یہ مس مینجمنٹ نہیں ہے، کراچی از ناٹ اے کیس آف مس مینجمنٹ، کراچی از اے کیس آف کرمنل نیگلیکٹ، پرپسفل نیگلیکٹ، سیاسی فائدوں کے حصول کے لیے اور سیاسی سزائیں دینے کے لیے ایک جماعت نے دوسری جماعت سے سکور سیٹلنگ کے لیے کراچی کا یہ حشر کیا ہے۔ ایک تو سچ یہ ہے، تو یہ مس مینجمنٹ تو بالکل نہیں ہے، یہ پرپسفل ہے، یہ کرمنل نیگلیکٹ ہے۔ تو پھر مافیا، کون سے مافیا جی؟ کراچی آلریڈی مافیا کے ہاتھ میں، پانی کا مافیا ہے، بلڈرز کا مافیا ہے، ٹرانسپورٹ کا مافیا ہے، سیکیورٹی کا مافیا ہے، کتنے مافیوں کے نام لوں آپ سے؟ کراچی تو آلریڈی مافیا کے ہاتھ میں، اس میں تو کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، سب کو یہ خبر ہے۔ اس لیے میں آپ سے گزارش کر رہی ہوں کہ ایک کرائسس سچویشن ہے، ایک ایمرجنسی سچویشن ہے، اور جو اس وقت کراچی کی پولیٹیکل پولرائزیشن ہے، اس پولیٹیکل پولرائزیشن میں مجھے وہ سیاسی کنسنسس بلڈ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا جو ہمیں حل کی طرف لے جائے۔ بالکل اسی طرح جس طرح جب کراچی میں 11، 12، 13 لاشیں روز گر رہی تھی، آپ گاڑی روک نہیں سکتے تھے، سگنل پہ خوف تھا، لوگ مذاق کرتے تھے کہ صبح
اپنا کہا سنا معاف کر کے نکلو کیونکہ شام کو پتہ نہیں کہ گھر واپس آؤ گے یا نہیں. یہ کراچی کا مذاق تھا. اس وقت آپ کو ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل میجرز ہی لینے پڑے تھے. اس شہر کو رینجرز کے ہی حوالے کرنا پڑا تھا جو آج یہ شہر میں لا اینڈ آرڈر ہے اور یہ رہنے کے قابل ہے. اور سب سے بڑی بات ہے, سارا دن آپ نے سنا ہوگا کراچی ریونیو جنریٹ کرتا ہے. اس وقت کراچی کی بزنس کمیونٹی کیا کہہ رہی ہے؟ اس وقت بھی بزنس کمیونٹی تنگ آئی تھی اور اس نے کہا تھا کہ ہم اپنی بزنسز یہاں سے بنگلہ دیش, دبئی اور فیصل آباد لے جائیں گے اگر آپ نے کراچی ٹھیک نہیں کیا. اس وقت پھر بزنس کمیونٹی آپ کی چیخیں مانگ رہی ہے کہ اگر آپ نے کراچی کو ایڈریس نہیں کیا تو جو اس کا ریونیو جنریشن میکینزم ہے وہ کولیپس ہو گیا, تباہ ہو جائے گا. آخری بات آپ سے گزارش کر دوں, بہت سے پیک کا شور ہے, چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور, آپ نے کراچی کو ٹھیک نہیں کیا تو گوادر کا پوٹینشل جو ہے وہ نہیں آپ حاصل کر سکتے. کراچی کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ سے اس وقت آپ کا سب سے کلوز ساتھی چائنا کہہ رہا ہے. یہ کوئٹہ کابل کراچی نیکسس ہے جس کو ہمیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, اور اگر ہم اسی سیاسی چپخلش میں پھنسے رہے تو میرا خیال ہے کہ کراچی کا نقصان ہو گیا, اب ملک کا نقصان ہوگا. میں ڈاکٹر صاحب آپ نے کرائسس کی بات کر دی, ساری بات کر دی. میں آپ سے جاننا یہ چاہوں گا, ابھی تو the problem is that we have to come out of this crisis. وہ کیسے ہم کریں اس وقت, وہ پریسائزلی مجھے بتا دیں وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ شارٹ ٹرم ویری اسٹرنجنٹ انٹروینشن ود دی کنسنسس آف دا پولیٹیکل پارٹیز. آپ بالکل پیپلز پارٹی مراد علی شاہ صاحب کے ساتھ بیٹھیں اور ان سے کہیں کہ جی یہ ایشو ہے, کیسے ریزالو ہوگا اور یہ ٹائم لائن ہے. ہم ٹائم لائن نہیں ہے نا, یہ تو انتظار کر رہے ہیں اس وقت کہ یہ مانسون کا سپیل ختم ہو, جان چھوٹے, لوگ بھولیں کہ کیا ہوا ہے, تو پھر ہم آگے بڑھیں. ابھی ہم نے کماڑی کا ضلع بنایا ہے, پھر ہم سینٹرل میں کوئی ضلع بنائیں. اس وقت کراچی سیاست برداشت نہیں کر سکتا. کراچی تو مر رہا ہے بھائی, جینے تو دو. وینٹیلیٹر سے نکل آئے تو لڑ لینا کراچی کس پر ہے, کس کا ہے. ابھی تو وینٹیلیٹر پہ پڑا ہوا ہے اور شاید شور ہے کہ وہ بھی نکال دو. آپ ضرور سیاست کریں کراچی پہ, ضرور یہاں کی صورتحال ٹھیک کریں, لیکن اس وقت تو کراچی مر رہا ہے بھائی, اس کو جینے تو دو. رائٹلی سیڈ. فاروق پتافی صاحب, میں آپ سے جاننا چاہوں گا سر, اس وقت جس طرح ڈاکٹر صاحبہ نے کہا کہ یہ وقت نہیں ہے کہ ہم ابھی ذمہ داری کس پر ڈالیں, یہ کرائسس ہے, یہ کرمنل نیگلیجنس ہے جو رہی ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ سر, پھر بھی بہت ساری چیزیں ہیں, جب ایک ایسی کرائسس لائک سچویشن بنتی ہے تو پھر تمام تر سوالات اٹھتے ہیں. 18ویں ترمیم زیر بحث آتی ہے کہ کریڈٹ صوبوں کے پاس بہت سارے محکمے, چیزیں, وزارتیں, سب کچھ چلا جانا. اصولاً تو اقتدار کو نچلی سطح تک جانا چاہیے. پھر جو لوکل گورنمنٹ ہے وہاں پر اس کا یہ گلہ کہ میرے پاس کوئی اختیارات نہیں ہیں اور میں ایسے ہی بیٹھا ہوا ہوں. ہم کسی ذمہ دار کا تعین نہیں کر پا رہے. یہ تمام تر چیزیں ہمیں ریوزٹ کرنی چاہیے اس سارے معاملے میں. میرے خیال میں ارسلان تھوڑا سا میں ایگری کرتا ہوں ڈاکٹر صاحبہ سے, تھوڑا سا یہ انکلپیٹ کرنے والی بات پر ڈس ایگری کرتا ہوں. میرے خیال میں یہ ضروری ہے کہ ہم رسپانسبلٹی بھی ساتھ طے کریں. اس کی وجہ ہے کہ وینٹیلیٹر سے اترنے کی بات نہیں ہے. معاملہ یہ ہے کہ پچھلے 20 سال سے وینٹیلیٹر پہ ہی تو ہے کراچی. اور دوسری سائڈ پہ اب 2 ہفتے پہلے میں نے کراچی کا ایک چکر لگایا تو ریکارڈنگ وغیرہ تھی, تو تھنگ دیٹ آئی نوٹس جو ہارڈ بریک ہوا, میں نے اپنے بچپن کا ایک خاطر خواہ ٹائم جو ہے, گولڈن ایرا جو ہے وہاں پہ گزاری, اور اس دفعہ مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ میں پاکستان کے سب سے بڑے شہر میں نہیں, کسی شینٹی ٹاؤن میں آ گیا ہوں, کسی ٹوٹے پھوٹے قصبے کے اندر آ گیا ہوں جس کے اندر کچھ چیزیں لگا دی گئی ہیں لیکن نہ بجلی ملتی ہے, نہ پانی ملتا ہے, نہ سڑکیں ٹھیک ہیں, نہ اسٹریٹ لائٹس موجود ہیں. اگر آپ ان تمام چیزوں کو دیکھیں اور پھر آپ 2 جمع 2 کر لیں اور پھر یہ پوچھیں کہ کس نے کیا ہے. معاملہ یہ ہے کہ سندھ کے اندر ابھی ہمارے بھائی فرما رہے تھے کہ پاکستان کے اندر چینلز ہیں اور انہوں نے غلط ویڈیو چلا دی. بھائی پاکستان میں 50 چینل ہیں نیوز کے, لیکن سندھ کی گورنمنٹ ایک ہے اور وہ پیپلز پارٹی کے پاس ہے پچھلے 12 سال سے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ صرف کراچی کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو ذرا چلیں اور چل کے جو ہے نا جہاں پہ محترمہ کی اپنی اوریجن ہے لاڑکانہ, وہاں پہ آپ دیکھ لیں تو وہاں پہ بھی کیا حالات ہے. کبھی ایڈز کا جو ہے نا وہ انفیکشن پھیلاتا پھرتا ہوتا ہے ایک پاگل آدمی, کبھی کچھ اور ہو جاتا ہے. اس وقت
पीपल्स पार्टी को आईना देखने की ज़रूरत है, हमें उसको दिखाने की ज़रूरत है। सिंध की आवाम और कराची की आवाम मुफ्त में नहीं आए, और ये जो कराची है उसकी दो बातें बड़ी सिंपल है। पाकिस्तान में किसी शहर की आबादी इतनी ज़्यादा नहीं है, और जो कराची के अंदर बिजनेसेस हैं वो रेवेन्यू कोई 60-70% वो करते हैं जनरेट। डॉक्टर साहबा ने तो बांग्लादेश और दीगर जगहों की बात की, मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अंदर गवादर से लेके जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन SEZs बनने जा रहे हैं, उससे ही बहुत ज़्यादा इन्फ्लक्स हो जाएगा पॉपुलेशन का। पॉपुलेशन ऐसे शहर में नहीं रहेगी। कराची वालों को और कराची के अंदर जिनका सिंहासन है, जो कि गवर्नमेंट चला रहे हैं, सिंध की गवर्नमेंट, कराची में बैठ के उनको थोड़ा ख्याल करना चाहिए कि ये सूबा आपको हर हालत में बचाता है, और आप उसके साथ यही करते हैं। अगर आप ये करते रहेंगे तो फिर लोग क्यों ना मांगे कि कराची को अलहदा सूबा बनाओ। पंजाब के लिए आप तैयार हैं, खैबर पख्तूनख्वा के लिए तैयार है, बलूचिस्तान के लिए तैयार है, लेकिन सिंध होता है तो एकदम कहानी खत्म हो जाती है। इस वक्त पीपल्स पार्टी का क्राइसिस अवाम के सामने है, और मैं ये नहीं कहता कि मुराद अली शाह साहब कोई बहुत अच्छे पॉलिटिशियन या गवर्नेंस में नहीं होंगे। मामला ये है कि सारी बिल्डिंग जो ठहरी हुई है ये जरदारी साहब की बनाई हुई और टेढ़ी बिल्डिंग है। उसके अंदर हर चीज के अंदर इनएप्टनेस को शाबाश दी जाती है। सीएम अगर काम करता है तो उसको डांट पड़ती है, अगर वो गलत काम करता है तो फिर उसको शाबाश मिलती है। इसी तरह बिलावल का है, अगर बिलावल को नहीं, लेकिन पतावी साहब ये बात हाइपोथेटिकली आप कह रहे हैं या किसी सबूत की बुनियाद पर कह रहे हैं कि वो कोई काम अच्छा करते हैं तो डांट पड़ती है और गलत करते हैं तो शाबाश दी जाती है। भाई ये तो कहने को हम कह दें ना, डू वी हैव अ प्रूफ ऑफ इट? या नहीं, अगर आप कहते हैं कि मैं फिजिकल प्रूफ ला के आपको अभी दिखाऊं तो शायद नहीं, लेकिन मेरी सोर्सेज है और मेरे पास ऐसे एपिसोड हैं जो मुझे पता है कि उसके अंदर जो है उनको शिकायत होती है। और बिलावल के साथ भी ये है कि अगर बिलावल रियासत की सपोर्ट में कोई बात कर दे तो उसको डांट पड़ती जाती है बस। तो जब इस तरह की आप पॉलिटिक्स करने जा रहे हैं जिसके तो बड़ी सर खतरनाक और अलार्मिंग सूरत हाल है कि एक शख्स जो पाकिस्तान के साबिक सदर रहे हैं वो अपने लोगों को पाकिस्तान के हक में बात करने पे डांटते हैं और गलत बात करने पे शाबाश देते हैं। जी, इट्स क्वाइट अलार्मिंग। इट इज। और मैं ये कह रहा हूँ ना कि इस वक्त जो है एवरीबडी इज टेकिंग, पीपल्स पार्टी पर्टिकुलरली इज टेकिंग पीपल ऑफ कराची एंड सिंध फॉर ग्रांटेड। ये याद रखिएगा कि सियासत का अपना एक एटीट्यूड होता है। फिर पता है हम क्या करते हैं अफसलान, हम ये करते हैं कि कराची का डिस्कशन चल रहा है ना, हमने मामले को फैला के पूरे पाकिस्तान का बना देना है कि इस्लामाबाद में क्या हो रहा है, बाकी जगहों पे क्या हो रहा है। इशू ये है कि आज का ट्रिगर कराची के अंदर फ्लडिंग है, और उस फ्लडिंग के अंदर अगर आप देखें तो लोगों को तकलीफ हो रही है। कचरे का भी देखा, बदबू आती है सड़कों से। जब ऐसा मामला हो तो उसके बाद फिर हम ऑब्फस्केट नहीं कर सकते। वी हैव टू फोकस ऑन व्हाट इज गोइंग ऑन राइट नाउ। पॉइंट टेकन पताफी साहब। ताहिर मलिक साहब, बड़ी जिस तरफ पताफी साहब ने इशारा किया, ये बातें ऐसे तो आप वो अपने सोर्सेज से ये बात कह रहे हैं कि अच्छा काम करने पे डांट पड़ती है, रियासत पाकिस्तान की भलाई की बात करने पे डांट पड़ती है, और बुरा बात करने पे या बुरा काम करने पे शाबाश मिलती है। और उनकी हुकूमत 12 साल से पाकिस्तान के इम्पोर्टेंट सूबे सिंध में है, कराची सबसे इम्पोर्टेंट शहर है पाकिस्तान का, वहाँ पर वो बैठे हुए, क्या बेहतरी की उम्मीद रखें? नहीं, ये बिल्कुल पताफी साहब बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, हम इनकी तहरीरें भी पढ़ते हैं तो इनके पास मालूमात होंगी। मैं एक तालिब इल्म के तौर पे देखता हूँ कि आसिफ अली जरदारी में जहाँ मैं उनका हामी नहीं हूँ, लेकिन बैसियत सदर उन्होंने फेडरेशन को मजबूत किया है। इतना इसहाक खान ने नहीं किया, इतना जनरल मुशर्रफ ने नहीं किया, और इतना पार्लियामान को इख्तियारात देकर तारीख में पहले सदर है तारीख के जो उन्होंने पार्लिमानी इख्तियारात पार्लिमान को जो डिक्टेटरों ने गस्ब किए थे वो दिए। KPK का नाम तयम किया है, सूबाई खुद मुख्तारी दी, उनकी मालूमात और होगी। मैं मेन इशू की तरफ आता हूँ। मैं सर आपकी बात बड़ी तसल्ली से सुनिए। बात ये जो कराची की बात हो रही है ना, ईद को ईद बजाने वाली बात के बाद नहीं, ईद की ईद उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ तो बात नहीं की ना। पताफी साहब, किसी अफसर के खिलाफ बात करना पाकिस्तान के खिलाफ बात करना नहीं है। शायद आप किसी अफसर के खिलाफ बात, सरकारी मुलाजिम के खिलाफ बात करने को पाकिस्तान के खिलाफ बात समझते हैं, तो वो फर्द है। फर्द के खिलाफ बात करना, उसकी पॉलिसियों से डिसएग्रीमेंट होता है, लोग आते हैं रिटायर हो जाते हैं। मैं एक असल मुद्दे की तरफ आ रहा हूँ। देखिए, कराची के 3-4 बड़े प्रॉब्लम होंगे। सबसे पहला बड़ा प्रॉब्लम था कि वहाँ क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स थी, रूल ऑफ लॉ का मसला था,
وائلنس تھی، اور جس طرح ہماری بہن بتا رہی ہیں روز لاشیں گرتی تھی. اس کے بعد پانی کا مسئلہ ہے، ڈیولپمنٹ کا مسئلہ ہے، اربنائزیشن کے ایشوز ہیں. اب نمبر 1 مسئلہ کیسے حل ہوا؟ انہوں نے بالکل صحیح کہا کہ جب جنرل راحیل شریف وہاں گئے تو جو رینجرز کو پولیسنگ کے اختیارات تھے سندھ کی اسمبلی نے دیے، اور تمام جماعتوں نے تعاون کیا. وزیر اعظم نواز شریف تھے، MKM سندھ گورنمنٹ. اگر ہم اس کو شکست دے سکتے ہیں، کراچی کا لا اینڈ آرڈر بہتر ہو سکتا ہے، تو کراچی کی باقی چیزیں بھی بہتر ہو سکتی ہیں. پھر ہم نے گزشتہ انتخابات میں دیکھا کہ لوگوں نے PTI کو ووٹ دیا، اور آج کراچی کے MNA صدر پاکستان ہیں، لوگ گورنر ہیں، منسٹر ہیں، سندھ گورنمنٹ ہے. سندھ گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ اپنی نالائکی دور کرے، بیڈ گورننس دور کرے، پیکیج دے. یہ سارے سٹیک ہولڈر اگر مل کے کراچی کا امن، اس کی روشنی بحال کر سکتے ہیں، تو کراچی کے باقی مسائل بھی حل کر سکتے ہیں. وہ پولیٹیکل ول ہونی چاہیے کہ آپ وہاں بیٹھیں اور کراچی کے ایشوز کو آن کریں. اب جو آپ کی فوری بات ہے، جو آپ یہ کہہ رہے کراچی میں 40 سال میں اتنی 36 سال میں بارش نہیں ہوئی، یہ میٹ ڈپارٹمنٹ کا ریکارڈ بتا رہا ہے 354 mm. یہ پاکستان کے کسی شہر میں ہو جائے تو اس کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے. اب جب آفت آتی ہے، اس سے پہلے NDMA کو پرائم منسٹر کہہ چکے ہیں کہ کراچی کو آپ وہاں جو صورتحال ہے فلڈنگ کی اس کا کرے. NDMA موجود ہے، افواج پاکستان کو بھی بلایا جا سکتا ہے. دنیا کے کسی ملک میں، امریکہ میں، فرانس میں، جرمنی میں، جاپان میں جب آفت آتی ہے، سمندری طوفان آتے ہیں، زلزلے آتے ہیں، تو افواج پاکستان کو طلب کیا جاتا ہے. اب وہ وہاں موجود ہیں. سول گورنمنٹ کو اور جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، بہادر افواج ہیں، انہیں مل کے ان پر شارٹ ٹرم میں کرنی چاہیے. اس کے بعد ایک آل پارٹیز کانفرنس کراچی کی طرف سے گورنر ہاؤس میں ہو. اب اس چیز کا کیا جواب ہے کہ پچھلے وزٹ پہ پرائم منسٹر نے گوارا ہی نہیں کیا کہ چیف منسٹر سے ملے. کیا وہ صوبے کی توہین نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں انہیں یہ کہیں؟ تو یہ چیزیں بھی دیکھنی ہوں گی. باقی الزام کسی پہ بھی لگایا جا سکتا ہے. نہیں، جب کراچی میں 171 لاشیں گری تھی اور یہاں مکے لہرائے گئے تھے، تو اس وقت بھی کراچی میں کے حالات جو ہے ہمارے سامنے. آپ 11 لاشوں کی بات کر رہے ہیں، ہم نے کہی. اور جب محترمہ بے نظیر بھٹو وہاں اتری تھی اور جو لوگ شہید ہوئے تھے کارساز میں، وہ دھماکے بھی ہم نے دیکھے. اور جب پیسے باہر جاتے تھے اور غیر ملکی ایجنسیوں کے ساتھ کراچی کے کرمنلائزیشن کا تعلق تھا، تو ان کو کون تحفظ دیتا ہے؟ وہ دور بھی ہم نے دیتا ہے. اس کا الزام بھی شاید آصف علی زرداری پہ لگانی چاہیے. جب پاکستان کھپے گا اس نے نعرہ لگایا تھا، تو وہ الزام بھی آصف علی زرداری پہ لگانا چاہیے. بہت سارے الزامات ہیں جی. اپنی اپنی رائے ہو سکتی ہے. پتافی صاحب کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، ملک صاحب ایک اپنا پوائنٹ آف ویو رکھتے ہیں. بظاہر مجھے نظر تھوڑا سا ایسے لگا شاید آپ پیپلز پارٹی کا مکمل طور پر دفاع کر رہے ہیں. زرداری کو ہر الزام لگائے، اسے آپ کہہ رہے ہیں فیڈریشن کمزور، اس نے کہاں سے کی ہے؟ صوبوں کو حقوق دینے والا وہ بندہ ہے، فیڈریشن کو مضبوط کرنے والا. یہ دو مختلف تصویریں ہیں جی. ایک پتافی صاحب نے جو دکھائی، میں اس کو دیکھ کر آئین اٹھا لیں. زرداری صاحب سے پہلے آئین میں کیا تھا؟ میں ایک طرف پتافی صاحب کی بات سن کے مشرف کا LFO کس لیے ختم پھر آپ کی اب باتیں جنرل سن کے مشرف کے جو غیر جمہوری آمرانہ اقدامات تھے ان کو دفن کرنے والا شخص آصف علی زرداری ہے. آج جو لوگ تجزیہ کار زرداری پہ تنقید کرتے ہیں، ان کے اندر جنرل مشرف کی کا اندر درد چھپا ہوا. ملک صاحب آپ وہ یہ نہیں کہتے، پیپلز پارٹی تو وہ یہ نہیں کہتے کہ جنرل مشرف کو بلا کے وہ مقدمات کا سامنا کرے. اگر ان میں ہمت ہو تو وہ کہیں کہ جو ایک مفرور جو ملک سے باہر ہے وہ کیوں نہیں مقدمات کا سامنا کرتا. اگر آپ ہمت کی بات کر رہے ہیں نا، تو پھر ہمت جواب بھی سن لیجئے. آپ کہتے ہیں کہ میرے کالم پڑھتے رہ گئے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ مجھے دیکھتے بھی رہ گئے ہیں. تو سرکار مشرف صاحب کے زمانے میں نے کون سی تعریفیں لکھی ہیں ان کے بارے میں؟ اس وقت میں نے آپ کا سر نام نہیں لیا. سر زرداری صاحب کی جو ہے، جس وقت انہوں نے اچھا کام کیا تھا اس وقت واہ واہ بھی بہت کی تھی. لیکن معاملہ یہ ہے کہ اس وقت ان کی جو لیک آف گورننس ہے اور ان کے ضد کی وجہ سے کراچی ڈوب گیا ہے، سندھ ڈوب رہا ہے. آج کراچی کا MNA صدر ہے بھائی، زرداری صدر نہیں ہے. کراچی کا ڈاکٹر عارف علوی جو 6 انچ پانی میں جیکٹ پہن کے ڈرامہ کرتا تھا، وہ آج صدر ہے. آج آصف علی زرداری صدر نہیں ہے. چلیں آج کون صدر پاکستان ہے؟ کراچی کا ایک MNA صدر پاکستان ہے. میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا تینوں معزز مہمانوں کا. صدر کے پاس پاور نہیں ہے. زرداری صدر تھا، اس کے پاس پاور تھی. عارف علوی کے پاس پاور نہیں ہے. تھینک یو ویری مچ جی. بہت شکریہ تینوں معزز مہمانوں کا. ناظرین، گفتگو آپ نے سنی.
مسئلہ ہے کراچی کے ساتھ جو ڈاکٹر صاحبہ نے بات کی، کرمنل نیگلیجنس کا یہ معاملہ ہے اور یہ ایک طویل عرصے سے ہے. اس کو اوورکم کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے. اس میں جس کو جو جہاں بھی مورد الزام ٹھہرائے، بٹ ایونچولی سفر کراچی کے عوام کرتے ہیں اور ان کی داد رسی ضرور ہونی چاہیے اور جلد از جلد ہونی چاہیے. آج کے پروگرام سے اتنے. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.